दिए बाबा ओ जड़ा दरख्त है ओदे उत्ते ओ जड़ा परिंदा बैठा है बाबा ये बड़े दर्द दे नाल रोंदा है बाबा मैं दा पीछा कर दी गई हां एदे तो जड़ा खून गिर रहा है ओ मेरा जिस्म दे गिरदा रहा है मेरा जिस्म ठीक हुंदा रहा है ओ यहूदी बोल के आखदा परिंदिया तू कौन है इड्डे दर्द दे नाल क्यों रोना है दस तेरा खून इडियां शफावां वाला है तेरा खून दा कतरा लगे ते अख ठीक हो जाए हाथ पैर ठीक हो जान दस तू कौन है परिंदा रो के गल सुना के आखदा यहूदिया मैं ओ परिंदा वां मैं अपने घोंसले दे विच बैठा वां मैनू खबर मिली कि इमाम हुसैन दी शहादत हो गई है मैं टुरया इमाम हुसैन दे करीब आया वां मैं परिंदा सा कर कुछ नहीं सकदा अपने परां दे नाल इमाम हुसैन दा खून रोक रहा वां इमाम हुसैन दा खून रोकना चाह रहा वां ते परिंदा खून रोक के दसदा है मैं परिंदा यजीदी नहीं मैं परिंदा भी हुसैनी मैं परिंदा भी हुसैनी अदना थे ग्रामी तवज्जो रखे आ गई जड़े वेले इतनी गली आ गई ओ यहूदी बोल के आखदा फिर तो परिंदा बोल के आखदा यहूदिया मेरे परां दे नाल इमाम हुसैन दा खून लग गया है ते मेरे खून जिथे जिथे कतरे गिरदे नहीं ओ जिस जगह ते इमाम हुसैन दा खून लगदा है ओ जगह ठीक हो जाती है अगर कोई बीमार है शिफा मिल जाती है अदना थे ग्रामी तवज्जो रखे आ जाई यहूदी ने कलमा पढ़ लिया ते कलमा पढ़ के आखदा बा हुसैन तेरे तो सदके जावा जिस हुसैन दे खून दा ए आलम है ते हुसैन दियां रगां दे विच जिस अली दा खून है उस अली दा की आलम होवे हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते ने सिर्फ दो गल्लां तुहाडे नाल करनियां ने ते गल्लां समझ के सुन के कोशिश करांगा गल्लां ओ ने हो सकदा कि तुसां पहली बारी सुनियो हजरत गिरामी हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों भी नमाज पढ़ाते ते नमाज पढ़ा के सलाम फेर के सहाबा वल मुंह करदे सहाबा वल मुंह करके बैठ जाते ते सहाबा सरकार दा चेहरा वेखदे ते मैं किताब दे अंदर जो मुतालिया कर लिया तो मैं पढ़ रहा सा आप फरमाते ने कि जो हजूर सलाम फेर के अपना चेहरा सहाबा वल करते सन ना ये हदीस के अल्फाज ने कि जिन्ना सहाबा दे दुख हुंदे सन हजूर दा चेहरा वेख के उन्हां दे दुख ही मुक जांदे आप फरमाते ने अगला लफज भी लिखा जिन्ना दे गम हुंदे सन हजूर दा चेहरा वेख के उन्हां दे ते गम ही मुक जांदे सन मैं आसान करके जुमला बोल के आखा जे समझ आवे तो सुभान अल्लाह बोलिया जे जोर ते जबरदस्ती नहीं हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास का मतलब है भी कि हजूर दा चेहरा वेख के जे किसी दे गम होन ते गम मिट जांदे ने अगर किसी दे दुख होन ते दुख मिट जांदे ने ते अगर जे किसी नूं भुख लगी होवे ते हजूर दा चेहरा वेखे ओदी ते भुख ही मिट जांदी है ओदी भुख ही मिट जाती है जे तुसी परीद दे नाल सुभान अल्लाह बोलो ते हजरत गुलाम रसूल आलमपुरी दे कोलों इस गल दा तर्जमा करा के देवां हजरत गुलाम रसूल आलमपुरी रहमतुल्लाह अलैह तर्जमा करदे फरमांदे ने 3 महीने खलकत राजी वैख यूसुफा कनानी पर जिन्ना मुहम्मद अरबी डीठा और रज गए दो भी जहानी मेरे कोल इतना वक्त नहीं जल्दी जल्दी गल समेट देवां
حضرت عبداللہ ابن عباس فرماندے نے ایک دن حضور نے فجر دی نماز پڑھائی ہے، نماز پڑھا کے صحابہ والا منہ کر کے نہیں بیٹھے، حضور جلدی دے نال اٹھے نہیں، مولا علی دا بازو پکڑے آئے تے ٹر دے جا رہے نہیں، مرکز وفا جامع مسجد اسماعیل دے وچ آ کے بہن والے ہو کہ جملے دی سمجھ آئے بولے آجے علی بھی ٹر دے جا رہے، نبی بھی ٹر دے جا رہے، آسان کر کے آکھاں او کڈے سونے لگ دے آنگے جتھے نبی تے علی دو میں کٹھے ٹر دے، او کڈے کو سونے لگ دے آنگے جتھے علی تے نبی دو میں کٹھے پہ چل دے نہیں، نبی پاک آ گئی، مولا علی دا دروازہ آ گیا، نبی پاک نے فرمایا علی اپنے دروازے تے کھڑا ہو جا میں اندر چلاواں، علی اپنے دروازے تے کھڑا ہو جا کوئی بھی آوے انہوں اندر نہیں آن دینا، تے میرے نبی نے فرمایا علی میں اندر تا چلاواں، اندر حسین دی ولادت ہوئی ہے، عرشاں تو فرشتے مبارک دینا ہے، علی اپنے دروازے تے کھڑا ہو جا اندر کسے نے بھی نہیں آن دینا، تے میں اندر چلا اندر حسین دی ولادت ہوئی ہے تے عرشاں تو فرشتے حسین دی مبارک دینا ہے نے، لو بھی توجہ رکھے آج تھوڑی دیر گزری تے ابو بکر صدیق کو دو رہا نہ گیا، ٹورے ٹورے پچھے آئے تے مولا علی نے دیکھا تے آکے عرض کی تے یا علی حضور کتھے نے، تے مولا علی فرماندے نے کہ حضور اندر گئے نے، ابو بکر صدیق نے عرض کی تے سونیا میں نے بھی اجازت ہے میں بھی اندر جانا ہے، میرا نہیں یار تو بغیر دل لگدا، تے مولا علی فرماندے نے اندر حضور نے فرمایا کسے نو بھی نہیں آن دینا، تے میں ایتھے تاں کھڑا لو جملہ سنو تے مسکراؤ، جدو میں مطالعہ کر رہا میں بڑا مسکرایا تے ابو بکر صدیق آکھدے نے علی جی حضور نے فرمایا اندر نہیں آن دینا تے کیا حضور نے انج فرمایا ہے جی ابو بکر آیا تے انہوں بھی نہیں اندر آن دینا، جی ابو بکر آیا تے انہوں بھی نہیں اندر آن دینا، تے مولا علی مسکرا کے فرماتے نے تھوڑا نات نہیں لیا انج تے نہیں آکھیا لیکن انہا فرمایا کہ اندر نہیں کسے نو جان دینا، دو بھئی اگو مولا علی دا علم سنو تے فرماتے نے اندر حضور گئے نے فرمایا عرشاں تو فرشتے مبارک دین آئے نے تے ابو بکر جی تو انہوں دسا اندر کنے فرشتے آئے نے، کنے فرشتے آئے نے، ابو بکر فرماندے نے بولو جی، مولا علی فرمان لگے اے ابو بکر جی اندر حسین دی ولادت ہوئی ہے، عرشاں تو فرشتے 4,24,000 فرشتہ حسین دی مبارک دین آیا ہے، 4,24,000 فرشتہ مبارک دین آیا ہے، حضرات گرامی وقت گزرے ابو بکر صدیق اتھے بیٹھ گئے، عمر فاروق آئے وہ بھی بیٹھ گئے، عثمان غنی آئے وہ بھی بیٹھ گئے اور صحابہ بھی آکے بیٹھے، تھوڑی دیر گزری انتظار کدو حضور باہران، تھوڑی دیر گزری ہے کملی والے آقا بھی باہر آگئے، کملی والے آقا بھی باہر آگئی، کملی والے آقا نے فرمایا صحابہ جاؤ اندر جا کے حسین ویکھو، سارے صحابہ ٹر دے جا رہی، ابو بکر صدیق سب تو اگے جا رہی، نالے سلام عرض کی تھی نالے نبی نے مبارک دیتی عرض کی تھی کملی والے مولا علی فرما رہے 4,24,000 فرشتے عرشاں تو مبارک دین آئے نہیں، میرے نبی نے فرمایا علی تو انہوں کی میں پتہ چلی آئے کہ فرشتیاں دی تعداد 4,24,000 تے مولا علی نے عرض کی دل ناجے والا جدو تسی اندر جا رہے سو پیچھے فرشتے کرو در کرو آ رہی، جدو فرشتے آ رہی اونا فرشتیاں دے وچاں ایک فرشتہ پلا کر کے آخدا ہے اپنی زبان دے وچاں بول کے آخدا ہے اندر حسین دی ولادت ہوئی ہے، سادی تعداد نہیں ہے کہ اسی 4,24,000 جملہ سن کے تڑپ جاؤ گئی، تے نبی کریم مسکرا کے فرمایا علی تیرے تو میں صدقے جاواں رب نے تینوں فرشتیاں دی بولی بھی عطا کی تھی، علی تیرے تو صدقے جاواں تینوں رب نے فرشتیاں دی بولی بھی عطا کی تھی، جلدی جلدی نال وہ بھی وقت آ گیا، حضرت جی کملی والے آقا تشریف فرما، ابو بکر تشریف فرما، سارے صحابہ میرے کملی والے آقا مسکرا کے فرماندے نے ابو بکر جی یا رسول اللہ آج تینوں تعجب والی گل نہ سنا وا،
اور یار مینوں نہیں پتا کہ تنوں جملے دی کتنی کو سمجھ آوے، میں بول چلا اج حضرت علامہ مولانا خطیب لسانی صاحبزادہ احمد شفیق مجدی صاحب بیان کرن تو لوگوں نے بڑا سرور آندا ہے، بڑا مزہ آندا ہے، بڑے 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 علماء بیان کرن بڑا ہی مزہ آندا ہے، بڑا ہی سرور آندا ہے۔ تے جتھے بیان کرنے والا نبیوں دا امام ہوے تے سنن والے صحابہ ہون ادو کنا کو سرور حضور آوے گا۔ جے تسی سبحان اللہ بولو او تے ایڈا میٹھا بولدا ہے نا، او تے گلاں گلاں دے وچ پتھراں کولوں وی کلمے پڑھا لیندا ہے۔ میرا دل کردا میرے نال سارے مل کے پڑھو، انج ترجمہ کر لئیے او گنگیاں تھی گلاں کرا جاندائے او پتھراں تو کلمے۔ انج نہیں میرا وقت تھوڑا ہے، میں تھوڑے وقت جو بہتی گال سنا کے جانی ہے، ڈنڈی نہ مارو میرے واسطے نہیں۔ اچھا جنوں پاک تے یقین ہے نا حضور بول دینے تے پتھراں کولوں بھی کلمے پڑھوا لیندے نے، حضور بول دینے تے گونگے بھی گلاں کرن لگ پیندے نے۔ او انج ہاتھ کھڑا کرے میرے واسطے نہیں، جڑا میرے واسطے منوں وکھان واسطے بے شک تھلے کرے، جڑا حضور دی شان واسطے ہاتھ کھڑا کرے او انج ہاتھ لہرا کے میرے نال پڑھے، جڑا حضور واسطے آیا انج ہاتھ لہرا کے آکھے گا تے مل کے آکھے گا گونگیاں تھی گلاں کرا جاندائے او پتھراں تو کلمے۔ یا اللہ جڑا یوچھی آواز نال پڑے اج رات نو اکھ لگ جاوے، کملی والے آقا خواب چے آ جان، مٹھیاں مٹھیاں گلاں حضور دیاں سنے تے آکھے واقعی یہ گل سچی ہے۔ گونگیاں تھی گلاں او پتھراں تو کلمے، او ڈوبے ہو بیڑے ترا جاندائے، او ڈوبے ہو بیڑے ترا جاندائے، او سکیاں کھجورا اگا جاندائے۔ رب کعبہ دی قسم مدینہ طیبہ جدوں میں اپنے مرشد نال گیا اوتھے میں کھجور کھادی تے مینوں حضور دی گل یاد آ گئی، جن گٹک تو بغیر والی کھجور کھادی تے ویکھیے او تے ضرور پڑے گا او سکیاں کھجورا اگا جاندائے او پتھراں تو کلمے۔ والی گل سنا ابو بکر نے عرض کیتی جی یا رسول اللہ، نبی پاک نے فرمایا ان فرشتیاں دے وچ جڑے حسین دی ولادت دی مبارک دین آئے سن نا، انہاں دے وچ ایک فرشتہ لنگڑا سی، ایک فرشتہ اپاہ جی لنگڑا سی۔ میرے نبی نو گل سناندا تے آکھدا حضور تانوں دسنا کہ میں کیویں لنگڑا ہویا؟ میرے نبی نے فرمایا سنا گل، آکھدا میں رب دے مقربین فرشتیاں دے وچ ایک فرشتہ سا، میں زمین تے نظر ماری ایک آدمی دے ہاتھ بھی نہیں لتاں بھی نہیں، ہتھاں پیراں تے لنگڑا تے لولا، تے میں فرشتہ بول کے آکھیا اے لنگڑا ہے لولا ہے ڈردا رڑاندا ہے، اینوں دنیا تے جیون دا حق نہیں، اینوں مر جانا چاہیدا ہے۔ لو میری تقریر دا ایک پیغام لے کے لایا، اللہ نو کوئی گل غصہ آ گیا، او دے اللہ نے ہاتھ بھی کٹ دیتے، پیر بھی کٹ دیتے، پر بھی ختم کر چھڑے۔ پتہ چلیا کہ کدے کسی نو ویکھ کے اونوں طنز نہ کرو، اونوں گل نہ کرو، مالک غصہ آ جاوے نا سب دا پالن والا، او تواڈے تے بھی وقت لگے آ سکدا۔ حضرات گرامی توجہ رکھیا جی، جلدی جلدی نال رب نے انہوں زمین تے گرایا، ایک جزیرے دے بچ 700 سال یا 7000 سال پیا رہا، وقت گزریا جدو حسین دی ولادت ہوئی، سارے فرشتے آئے بول کے آخدا کملی والے مینوں فرشتیاں نے پہچان لیا سی، فرشتے بول کے آخدے نے آ تمہیں ساڑے نالے آ جائی، اج حسین دی ولادت ہوئی ہے، آ نبی مبارک دینے نالے نبی دے کولوں اپنے واسطے دعا کروا لئی۔ کملی والے میں تھوڑی بارگاہ دے وچ آیا، میرے واسطے دعا کرو۔ حضور نے اس لنگڑے فرشتے واسطے مبارک کیتی ہے، دعا کیتی، جبریل آئے عرض کیتی سونیا دعا قبول ہو گئی ہے۔
इंज करो जिस कंबल दे विच हुसैन वलेटे नहीं ओ हुसैन दा कंबल लैके आओ। कमली वाले आका हुसैन दे जिस्म ते लगन वाला कंबल लैके आए। हजूर ने हुसैन दे जिस्म नाल लगन वाला कंबल उस फरिश्ते दे नाल ही लगाया है। फरिश्ते दे हाथ भी ठीक हो गए ने, ओदे पैर भी ठीक हो गए ने, ओदे पर भी ठीक हो गए, ओदे हाथ भी ठीक, पैर भी ठीक। लो भाई जल्दी ना आखिरी गल, एक यहूदी ते ओदी बच्ची एक शहर दे अंदर रह रहे, बच्ची अचानक बीमार हो गई, अखां तो नबीनी, ओदे ओ भी वक्त आ गया, सारा जिस्म ते हजरत जी कोड़ पै गया, लत्तां तो लंगड़ी। गल ना होवे ते मैं जिम्मेदार आ, खान दा बनान दा नहीं। तवज्जो रखे आजे, उधर जिस्म ते इतने फोड़े बन गए, इतनी दर्द होवे, और दर्द दे नाल नाल बदबू भी बड़ी पैड़ी आवे। मुहल्ले वाले ने उस यहूदी ने तो ओदी बेटी नूं शहर चों निकाल दिता। और जदों एक जंगल दे विच आके उन्हें कुल्ली लगाई, ओदी बेटी उत्थे रहिंदी है, ओ यहूदी मजदूरी करदा है, वापस आंदा है, गल नूं समझ के सुन के। तवज्जो रखे अज बस आखिरी गल है, मेरे वक्त खत्म हो गया। और यहूदी रहिंदा है, वक्त गुजरदा रहे। एक दिन बच्ची नूं हजूर ने छड्डिया ते चले गया। एक रात वो नहीं आया, अगले दिन आया ते आके की वेखदा है कि ओदी बच्ची दियां अखां ठीक ने, बच्ची दियां अखां ठीक ने। बच्ची उत्थे रह रही ते बच्ची ने की वेख्या कि अखां तो नबीनी है, लत्तां तो लंगड़ी है, लेकिन की कि बड़े दर्द दे नाल कोई परिंदा चीख चीख के रो रहा है। उन्हें आवाज का पीछा किया, रेड़दी रडांदी दरख्त के करीब गई ते वो वेख तो नहीं सकती, लेकिन किताब च लिखा ने मुंह उठाया, ओदी अख दे विच खून दा एक कतरा लगा, खून दा कतरा लगन दी देर हुई है, ओदियां अखां ठीक हो गईयां। और दूसरा खून दा कतरा तो जिस्म ते पिया, ओदा जिस्म ठीक हो गया। उन्हें पूरे जिस्म ते खून मलिया, उस परिंदे तो गिरन वाला, वो सारी ठीक हो गई। यहूदी वापस आया, यहूदी वापस आके आखदा किवें ठीक हो गई है। लो भाई आखिरी गल ते मैं तकरीर खत्म करन लगा, मैं दसन लगा मेरा हुसैन की है। तवज्जो रखे आजे, यहूदी टुरिया टुरिया जेड़े वेले अपनी बच्ची दे करीब आ गया, अपनी बच्ची नूं सही सलामत वेख के पहचान ना सकिया ते अपनी बच्ची ने आखदा तू कौन है? ऐ औरत मेरी बच्ची किते वेखी आख नहीं वेखी। औरत बोल के आखदी बाबा मैं तेरी बेटी हाँ। यहूदी कहंदा मेरी बच्ची ते अखां तो नबीनी सी, लत्तां तो लंगड़ी सी, ओनू कोड़ पिया सी, बीमार सी, तू ते रातों रात किवें ठीक हो गई है? उन्हें गल सुनाई ते रो के आखदी बाबा ओ जड़ा दरख्त है ओदे उत्ते ओ जड़ा परिंदा बैठा है, पापा ये बड़े दर्द दे नाल रोंदा है, पापा मैं दा पीछा करदी गई हाँ, एदे तो जड़ा खून गिर रहा है और मेरा जिस्म ते गिरदा रहा है, मेरा जिस्म ठीक हुंदा रहा है। और यहूदी बोल के आखदा परिंदिया तू कौन है? इड्डे दर्द दे नाल क्यों रोना है? दस तेरा खून इडियां शफावां वाला है, तेरा खून दा कतरा लगे ते अख ठीक हो जाए, हाथ पैर ठीक हो जान, दस तू कौन है? परिंदा रो के गल सुना के आखदा यहूदिया मैं ओ परिंदा वां, मैं अपने घोंसले दे विच बैठा वां, मैनू खबर मिली कि इमाम हुसैन दी शहादत हो गई है, मैं टुरिया टुरिया इमाम हुसैन दे करीब आया वां, मैं परिंदा सा कर कुछ नहीं सकदा, अपने परां दे नाल इमाम हुसैन दा खून रोक रहा वां, इमाम हुसैन दा खून रोकना चाह रहा वां, ते परिंदा खून रोक के दसदा है मैं परिंदा यजीदी नहीं, मैं परिंदा भी हुसैनी, मैं परिंदा भी हुसैनी अदना थे ग्रामी तवज्जो रखे आ गई, जड़े वेले इतनी गली आ गई ओ यहूदी बोल के आखदा फिर तो परिंदा बोल के आखदा यहूदिया मेरे परां दे नाल इमाम हुसैन दा खून लग गया है, ते मेरे खून जिथे जिथे कतरे गिरदे नहीं ओ जिस जगह ते इमाम हुसैन दा खून लगदा है ओ जगह ठीक हो जाती है, अगर कोई बीमार है शिफा मिल जाती है। अदना थे ग्रामी तवज्जो रखे आ जाई, यहूदी ने कलमा पढ़ लिया ते कलमा पढ़ के आखदा बा हुसैन तेरे तो सदके जावां, जस हुसैन दे खून दा ए आलम है
تے حسین دیاں رگاں دے وچ جیسا علی دا خون ہے اسے علی دا کی عالم ہوئے حسین دے خون دا اے عالم ہے کہ اگر نبینے دے اکھ چ لگے تو نبینہ ٹھیک ہو جاوے کوڑے نو لگے تو کوڑا ٹھیک ہو جائے لو بھئی آخری شعر تقریر ختم لو میں شعر پہلے سمجھا دینا خیر البشر کی آنکھ کا تارا انج ہاتھ کھڑا کر کے آخری باری بنا نعرہ مار کے آخنا حسین ہے یہ امام حسین دی ولادت ہوئے تو امام حسین دے جسم نہ لگن والا کپڑا فرشتہ نہ لگے تو لنگڑا فرشتہ ٹھیک ہو جاوے او دے پار سڑے ہون تے پڑھ رب ٹھیک کر دے جے امام حسین دے خون دا قطرہ نبینے تے کوڑے نہ لگے او ٹھیک ہو جاوے تو میرا عشق بول کے آخر جڑا امام حسین دے نعرے مارے گا رب دیاں بھی بیماریاں دور فرما دے گا آخری باری ہاتھ کھڑا کر کے آخنا ہے خیر البشر کی آنکھ کا تارا سارے ہاتھ چکے سجے کھبے بیکھو جڑا نہیں چکدا نال دا سہارا کرابے تے اچھا ہاتھ چکے آخنا حسین ہے جنہ دے ہیں نا او دنیا نو دسن کے حسین ساڈے نے خیر البشر کی آنکھ کا تارا انجا ہاتھاں دے جھنڈے بنا کے نعرہ مار کے آخنا خیر البشر کی آنکھ کا تارا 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 زہرا کا دل آرام دلارا ہر دور میں حسین ضرورت ہے وقت کی ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا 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 ہمارا